बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी के फ़ज़ाइल व मसाइल। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे करीम से इल्तिजा है कि वो मुझ समेत कुल बीमारों को शिफा दे, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहब औलाद करे, जिन्हें दी है उन्हें माँ बाप का मतियो फरमा बरदार करे और सबकी नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, जिसका मज़मून है कि जो कोई किसी मुश्किल में हो, परेशानी में हो, उसको चाहिए कि वो कसरत से दुरूद पाक पढ़े, क्योंकि दुरूद पाक से परेशानी दूर हो जाती है। दुरूद पाक की कसरत बंदे को किस तरह मुसीबत से निकालती है, किस तरह परेशानी से निकालती है। एक है मेरी और आपकी अकल। हम समझते हैं जिस मुश्किल में हम फंसे हैं निकल नहीं सकेंगे, अब सिर्फ मायूसी है, कर्ज़ा बहुत बड़ा हो गया है, बीमारी बहुत बड़ी आ गई है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं जिन्हें रब्बे करीम ने अपने ख़जानों का मालिक बनाया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं जो रहमतुल लिल आलमीन हैं। वो अल्लाह ताला के ऐसे ख़ास कर्म याफ्ता हैं कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निगाह फरमा दें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करम फरमा दें, उनके हाथ उठ जाएं दुआ के लिए, तो हमारी बिगड़ी बन सकती है। हमें अपनी ज़िंदगी में मायूसी नहीं देनी आनी चाहिए। कसरत से दुरूद पाक अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। आप अपनी आंखों से देखोगे कि आपकी मुश्किलें कैसे आसान होती हैं। अल्लाह पाक मुझे भी और आपको भी कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। साल शुरू हुआ मुहर्रम से और ख़त्म कहाँ पर हुआ? ज़ुल्हज पर। इस्लामी साल शुरू भी कुर्बानी पर हुआ और ख़त्म भी कुर्बानी पर। ये दोनों घरों ने कुर्बानी की है, घर के अंदर नहीं। हज वालों ने भी मैदान में की है, मुहर्रम वालों ने भी मैदान में की है। जिस मैदान में हज वालों ने की है उसे मना कहते हैं, जहाँ मुहर्रम वालों ने की है उसे करबला कहते हैं। मुहर्रम वाले भी 10 को आए हैं, हज वाले भी 10 को आए हैं। मुहर्रम की कुर्बानी भी 10 को, हज की कुर्बानी भी 10 को है। मना वाले भी एक नबी की आल हैं, करबला वाले भी एक नबी की आल हैं। वो खलीलुल्लाह की आल हैं, ये हबीबुल्लाह की आल हैं। मुहर्रम वालों पर भी दरूद है, मना वालों पर भी दरूद है, करबला वालों पर दरूद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। हज वालों पर भी दरूद, कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम। उन पर भी दरूद, इन पर भी दरूद। ना उनके बगैर नमाज होगी, ना इनके बगैर नमाज होगी। हमारा रिश्ता दोनों घरों से है। मना वालों की हम मिल्लत हैं, करबला वालों की हम उम्मत हैं। मना वालों के हेड इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, करबला वालों के अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जब मना वालों का जिक्र हो तो समझना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है, और जब करबला वालों का नाम लूँ तो समझना कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो रहा है। ज़ालिका नूरी इब्राहीम मलकूतुस समावाति वल अर्ज़। एक चट्टान पर खड़ा करके मना वाले यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 7 ज़मीनें रमका, जल्दा, उर्फ़ा, जोया, मल्ता, सिज्जीन, अजबा, ये 7 ज़मीनें हैं। कमर, अतार्द, ज़ोहरा, शम्स, मरीख, मुश्तरी, ज़ोहल, 7 आसमान हैं। 14 तबक बने हैं। ज़मीन पर खड़े होकर पर्दे हटाकर जिसको दिखाए वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यानी मना वाले हैं। अलम तरा अन्नल्लाह खलक़स समावाति वल अर्ज़ा बिल हक़। जिसको बने दिखाए हैं वो मना वाला है, जिसके सामने बनाए हैं वो करबला वाला यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। फ़ज अल अफ़ीदत मिनन नासी तहवी अलैहिम। मना वाला यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, ये ए ज़ुल जलाल मेरे बेटे का प्यार इन लोगों के दिलों में डाल। जो ख़ुद प्यार मांगे वो मना वाला यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इलल मुवद्दता फ़िल कुर्बा। जिसकी औलाद का प्यार रब कुरान में वाजिब करे वो करबला वाला यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जद्दुल अंबिया हैं, 70,000 नबियों का दादा, और दुआ मांगते हैं वला तुख़ज़िनी यौमा युबअसून। ए परवरदिगार क़यामत वाले दिन मुझे रुसवा न करना। करबला वालों का सुनो, यौमा ला युख़ज़ी लहू नबिय्या वल्लज़ीना आमनू माअहू। अल्लाह फरमाता है, ए हबीब आप तो आप रहे, जो आपके दामन से लग गया मैं उसे भी रुसवा नहीं करूँगा।
منع والے گھر سے روٹی کھا کر گئے تھے۔ ماں کو پتہ تھا کہ یہ دعوت پر جا رہے ہیں۔ کربلا والا 3 دن سے بھوکا ہے۔ ماں کو پتہ ہے میں نے گھر سے بھیجا ہے، اس نے واپس نہیں آنا۔ اب دیکھو منع والی ماں اور کربلا والی ماں۔ منع والا اپنے بیٹے کو لے کر چلا گیا، مگر ماں پردے میں بیٹھی ہے، جبکہ کربلا والے کی ماں کبھی اس چوک میں، کبھی اس بازار میں، کبھی یزید پلید کے دربار کے باہر۔ منع والے کی یاد صرف امیر پر واجب ہے۔ پیسے ہیں تو بکرا خریدو اور قربانی دو، اور جس کے پاس نہیں تو پھر ہمسایوں سے گوشت مانگ کر کھا۔ کربلا والے کو امیر ہے تو تب بھی واجب ہے، غریب ہے تب بھی واجب ہے۔ منع والے باپ بیٹا چل کر گئے۔ کربلا والے جو چل نہیں سکتا تھا وہ حسین علیہ السلام کے ہاتھوں پر چڑھ کر گیا۔ منع والوں نے قربانی کرتے وقت آنکھوں پر پٹی باندھی ہے۔ کربلا والے نے 6 مہینے کا بچہ ہاتھوں پر اٹھایا مگر آنکھوں پر پٹی نہیں باندھی۔ زباں حال سے الستر کہتا ہے، بابا میرے پہلے جو شہید ہوئے ہیں ان کی قربانی کو تو لوگ دیکھتے رہے، میں تو آخری ہوں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، بیٹا 1.25 لاکھ نبی کربلا کے درمیان میں ہیں، تیری بہادری دیکھ رہے ہیں۔ پوچھا، بابا وہ ہے جس نے آنکھوں پر پٹی باندھی تھی؟ فرمایا، بیٹا ہے، وہ جد الانبیاء ہے۔ فرمایا، مجھے ہاتھوں پر بلند کرو اور اسے بتاؤ کہ نہ میں نے اپنے بیٹے کی آنکھوں پر پٹی باندھی ہے۔ کہاں تولو گے جس کا 6 ماہ کا جرنیل اس معیار کا ہو؟ اللہ اکبر۔ میں آج ذوالحجہ کی قربانی کے فضائل اور مسائل پر گفتگو کروں گی۔ بڑا ہی پیارا اور مقدس ذوالحجہ کا مہینہ ہے اور اسلامی سال کا آخری مہینہ ہے، اور اس مہینے میں خاص 2 ایسے تہوار ہوتے ہیں جس میں پوری دنیا کے مسلمان شامل ہو جاتے ہیں۔ ایک تو حج کا مہینہ آ جاتا ہے، حج کے دن آ جاتے ہیں جب عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج کو جاتے ہیں۔ جاتے تو چند ہی ہیں مگر ساری دنیا کے مسلمانوں کے دل ان کے ساتھ دھڑک رہے ہوتے ہیں، سب کی آنکھیں عرفات کو تک رہی ہوتی ہیں کہ ہمارے بھائی رحمت والے میدان میں موجود ہیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا ہوگا، ہمارے لیے بھی دعائیں ہو رہی ہوں گی۔ اور سبحان اللہ، عرفات کے میدان کی تو کیا بات ہے، جو عرفات کے میدان میں احرام کی حالت میں رکوع عرفہ کی نیت سے پہنچ جائے، احادیث میں یہ مضمون ملتا ہے، وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ کیونکہ ذوالحجہ آخری مہینہ، محرم پہلا مہینہ ہے اور دونوں مہینے قربانی کے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں قربانی کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ ہم اللہ کی راہ میں جانور قربان کرتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے تو اپنی جانیں تک قربان کر دیں۔ تو قربانی چاہے وقت کی ہو، مال کی ہو یا جان کی ہو، یہ اللہ کی بارگاہ میں بڑی مقبول ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس دین کی خاطر قربانیاں دینے والا بنائے۔ بقرہ عید کی قربانی یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ کتنے بڑے اجر کا کام ہے، اس کو بہت بڑی سعادت سے سمجھ کر ادا کریں، یہ نصیب والوں کو ملتی ہے۔ حضرت سیدنا محمد بن اسحاق فرماتے ہیں، میرا بھائی باوجود غربت کے رضا الہی کی نیت سے ہر سال قربانی کیا کرتا تھا۔ اس کے انتقال کے بعد میں نے اسے خواب میں دیکھا کہ قیامت برپا ہو گئی ہے اور لوگ اپنی اپنی قبروں سے نکل آئے ہیں۔ یک یک میرا مرحوم بھائی ایک گھوڑے پر سوار ہو کر آیا اور اس کے ساتھ اور بھی بہت سارے گھوڑے تھے۔ میں نے پوچھا، میرے بھائی مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا؟ میرا بھائی کہنے لگا کہ اللہ پاک نے مجھے بخش دیا۔ میں نے پوچھا، کس عمل سے تیری بخشش ہو گئی؟ وہ کہتا، ایک دن ایک غریب بڑھیا آئی تھی، میں نے اس کو بنیت ثواب 1 درہم دیا تھا، وہی درہم میرے کام آ گیا، میری بخشش کا ذریعہ بن گیا۔ میں نے پوچھا، بھائی یہ گھوڑے تیرے پاس اتنے زیادہ کیوں ہیں؟ وہ کہتا، یہ سب میری بقرہ عید کی قربانیاں ہیں اور جس گھوڑے پر میں سوار ہوں وہ میری سب سے پہلی قربانی ہے۔ میں نے پوچھا کہ اب جانا کدھر ہے؟ کہتے ہیں کہ جنت میں جا رہا ہوں، اور اس کے بعد وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ انشاءاللہ جو رقم جو اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوگا وہ بڑا کام آئے گا، وہ نامہ اعمال میں بڑا وزن دار ہوگا، مگر شرط یہ ہے کہ وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے کیا ہو، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں، اپنی واہ واہ کے لیے نہیں۔ اللہ کی رضا سے خرچ کرتا ہے یا کوئی بھی نیکی کرتا ہے وہ بڑی مقبول ہے۔ اور دوسری بات اس واقعہ سے سیکھنے کو جو ملی ہے وہ یہ ہے، یہ جو قربانیاں ہیں یہ اللہ نے چاہا تو جنت میں جانے کی سواریاں بن جائیں گی انشاءاللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قربانی کرنے والے کو قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملتی ہے۔ سلسلہ ترمذی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس نے خوش دلی سے طالب ثواب ہو کر قربانی کی تو آتش جہنم سے حجاب یعنی روک ہو جائے گی۔ سلسلہ الجمع الکبیر۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس شخص میں قربانی کرنے کی وسعت ہو پھر بھی وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ سلسلہ ابن ماجہ۔ جو لوگ قربانی کی استطاعت رکھنے کے باوجود اپنی قربانی واجب نہیں کرتے، ان کے لیے لمحہ فکر ہے۔ اول یہی نقصان کیا کم تھا کہ قربانی نہ کرنے سے اتنے بڑے ثواب سے محروم ہو گئے، مزید یہ کہ وہ گناہگار اور جہنم کے حقدار بھی ہیں۔ فتاویٰ امجدیہ میں ہے کہ اگر کسی پر قربانی واجب ہے اور اس وقت اس کے پاس روپے نہیں ہیں تو قرض لے کر یا کوئی چیز فروخت کر کے قربانی کرے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، انسان بقرہ عید کے دن کوئی ایسی نیکی نہیں کرتا جو اللہ عز و جل کو خون بہانے سے زیادہ پیاری ہو۔ یہ قربانی قیامت میں اپنے سینگوں، بالوں اور کھروں کے ساتھ آئے گی اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے ہاں قبول ہو جاتا ہے، لہٰذا خوش دلی سے قربانی کرو۔ سلسلہ ترمذی۔ حضرت علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، قربانی اپنے کرنے والے کے نیکیوں کے پلڑے میں رکھی جائے گی، جس سے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا۔ حضرت علامہ علی قاری علیہ رحمہ فرماتے ہیں، پھر اس کے لیے سواری بنے گی جس کے ذریعے یہ شخص بآسانی پل صراط سے گزرے گا، اور اس جانور کا ہر عضو یعنی قربانی پیش کرنے والے کے ہر عضو کے لیے جہنم سے آزادی کا فدیہ بنے گا۔ ہر بالغ مقیم مسلمان مرد و عورت مالک نصاب پر قربانی واجب ہے۔ مالک نصاب ہونے سے مراد یہ ہے کہ اس شخص کے پاس 52.5 تولے چاندی یا اتنی مالیت کی رقم یا اتنی تجارت کا مال یا اتنی مالیت کا حاجت اصلیہ کے علاوہ سامان ہو، اور اس پر اللہ عز و جل پابندیوں کا اتنا قرض نہ ہو جسے ادا کرنے سے نصاب باقی نہ رہے۔ فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ حاجت اصلیہ ضروریات زندگی سے مراد وہ چیزیں ہیں جن کی عموماً انسان کو ضرورت ہوتی ہے اور ان کے بغیر گزر اوقات میں شدید تنگی و دشواری ہوتی ہے، جیسے رہنے کا گھر، پہننے کے کپڑے، سواری، علم دین سے متعلق کتابیں اور پیشے سے متعلق اوزار وغیرہ۔ اگر حاجت اصلیہ کی تعریف پیش نظر رکھی جائے تو یہ معلوم ہوگا کہ ہمارے گھروں میں بے شمار چیزیں ایسی ہیں کہ جو حاجت اصلیہ میں داخل نہیں، چنانچہ اگر ان کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کے برابر پہنچ گئی تو قربانی واجب ہو گئی۔ نوٹ: جو شخص صاحب نصاب ہے وہ خود ذاتی طور پر اپنی طرف سے قربانی کرے، مثلاً گھر میں خامد، بیوی، بالغ اولاد میں سے جو صاحب نصاب ہیں، ان سب پر الگ الگ قربانی واجب ہوگی۔ صرف باپ کے قربانی کر دینے سے سب کی طرف سے ادا نہیں ہوگی۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پچھلے سال قربانی دی تھی، اس دفعہ فلاں بچے کی طرف سے قربانی دیتا ہوں۔ اس طرح قربانی نہیں ہوگی، کیونکہ قربانی تو خود اس آدمی پر فرض ہے جو صاحب نصاب ہے، بچے پر فرض نہیں ہے۔ مال اور دیگر شرائط قربانی کے ایام یعنی 10 ذی الحج کی صبح صادق سے لے کر 12 ذی الحج کے غروب آفتاب تک میں پائے جائیں، جبھی قربانی واجب ہوگی۔ اس کا مسئلہ بیان کرتے ہوئے حضرت علامہ مفتی امجد علی عظمی بہار شریعت میں فرماتے ہیں کہ یہ ضروری نہیں کہ 10ویں ہی کو قربانی کر ڈالے، اس کے لیے گنجائش ہے کہ پورے وقت میں جب چاہے کرے۔ لہٰذا اگر ابتدائی وقت میں 10 ذی الحج کی صبح اس کا اہل نہ تھا، وجوب کے شرائط نہیں پائے جاتے تھے، اور آخر وقت میں یعنی 12 ذی الحج کو غروب آفتاب سے پہلے اہل ہو گیا، یعنی وجوب کے شرائط پائے گئے، تو اس پر قربانی واجب ہو گئی۔ اور اگر ابتدائی وقت میں واجب تھی اور ابھی قربانی نہیں کی اور آخر وقت میں شرائط جاتے رہے تو قربانی واجب نہ رہی۔ سلسلہ عالمگیری۔ بعض لوگ پورے گھر کی طرف سے صرف ایک بکرا قربان کرتے ہیں، حالانکہ بعض اوقات گھر کے کئی افراد صاحب نصاب ہوتے ہیں اور اس بنا پر ان سب پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ ان سب کی طرف سے الگ الگ قربانی کی جائے۔ ایک بکرا جو سب کی طرف سے کیا گیا، کسی کا بھی واجب ادا نہ ہوا کہ بکرے میں ایک سے زیادہ حصے نہیں ہو سکتے، کسی ایک طے شدہ فرد ہی کی طرف سے بکرا قربان ہو سکتا ہے۔ گائے، بھینس اور اونٹ میں 7 قربانیاں ہو سکتی ہیں۔ نابالغ کی طرف سے اگرچہ واجب نہیں مگر کر دینا بہتر ہے، اور اجازت بھی ضروری نہیں۔ بالغ اولاد یا زوجہ کی طرف سے قربانی کرنا چاہے تو ان سے اجازت طلب کرے، اگر ان سے اجازت لیے بغیر کر دی تو ان کی طرف سے واجب ادا نہیں ہوگا۔ سلسلہ عالمگیری۔ اجازت 2 طرح سے ہوتی ہے، صراحتاً، مثلاً ان میں سے کوئی واضح طور پر کہہ دے کہ میری طرف سے قربانی کر دو۔ دولتاً، مثلاً یہ اپنی زوجہ یا اولاد کی طرف سے قربانی کرتا ہے اور انہیں اس کا علم ہے اور وہ راضی ہیں۔ فتاویٰ اہل سنت۔
कुर्बानी के वक्त में कुर्बानी करना ही लाजिम है, कोई दूसरी चीज़ इसके कायम मुकाम नहीं हो सकती। मसलन बजाय कुर्बानी के बकरा या इसकी कीमत सदका खैरात कर दी जाए, ये नाकाफ़ी है। सिलसिला आलमगीरी। कुर्बानी के जानवर की उम्र ऊँट 5 साल का, गाय 2 साल की, बकरा इसमें बकरी, दुम्बा, दुम्बी और भेड़ नर और मादा दोनों शामिल हैं 1 साल का। इससे कम उम्र हो तो कुर्बानी जायज़ नहीं, ज़्यादा हो तो जायज़ बल्कि अफजल है। हाँ, दुम्बा या भेड़ का 6 महीने का बच्चा अगर इतना बड़ा हो कि दूर से देखने में साल भर का मालूम होता हो तो इसकी कुर्बानी जायज़ है। याद रखिए, मुतलकन 6 माह के दुम्बे की कुर्बानी जायज़ नहीं। इसका इतना फरबा यानी तगड़ा और कदावर होना ज़रूरी है कि दूर से देखने में साल भर का लगे। अगर 6 माह बल्कि साल में एक दिन भी कम उम्र का दुम्बे या भेड़ का बच्चा दूर से देखने में साल भर का नहीं लगता तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। कुर्बानी का जानवर बेऐब होना ज़रूरी है। अगर थोड़ा सा ऐब मसलन कान में चीरा या सुराख हो तो कुर्बानी मकरवा होगी और ज़्यादा ऐब हो तो कुर्बानी नहीं होगी। सिलसिला बहार शरीयत। ऐसा पागल जानवर जो चरता ना हो, इतना कमज़ोर कि हड्डियों में मगज़ ना रहा, उसकी अलामत यह है कि वह दुबलेपन की वजह से खड़ा ना हो सके। अंधा या ऐसा काना जिसका कानापन ज़ाहिर हो, ऐसा बीमार जिसकी बीमारी ज़ाहिर हो, यानी जो बीमारी की वजह से चारा ना खाए, ऐसा लंगड़ा जो खुद अपने पाँव से कुर्बानगाह तक ना जा सके, जिसके पैदाइशी कान ना हो या एक कान ना हो। वहशी यानी जंगली जानवर जैसे नीलगाय, जंगली बकरा या खंसी जानवर यानी जिसमें नरो मादा दोनों की अलामतें हों, या जलाला जो सिर्फ गलीज़ खाता हो या जिसका एक पाँव काट लिया गया हो, कान, दुम या चक्की के 1/3 से ज़्यादा कटे हुए हों, नाक कटी हुई हो, दांत ना हो यानी जड़ गए हों, थन कटे हुए हों या खुश्क हों, इन सब की कुर्बानी नाजायज़ है। बकरी में एक थन का खुश्क होना और गाय भैंस में 2 का खुश्क होना नाजायज़ होने के लिए काफ़ी है। सिलसिला दर मुख्तार। जिसके पैदाइशी सींग ना हो, इसकी कुर्बानी जायज़ है, और अगर सींग थे मगर टूट गए, अगर जड़ समेत टूटे हैं तो कुर्बानी ना होगी, और सिर्फ ऊपर से टूटे हैं, जड़ सलामत है तो हो जाएगी। कुर्बानी करते वक्त जानवर उछला कूदा जिसकी वजह से ऐब पैदा हो गया, ये ऐब मुज़र नहीं, यानी कुर्बानी हो जाएगी। और अगर उछलने कूदने से ऐब पैदा हो गया और वो छूट कर भाग गया और फ़ौरन पकड़ कर लाया गया और ज़िबा कर दिया गया, जब भी कुर्बानी हो जाएगी। सिलसिला बहार शरीयत। बेहतर है कि अपनी कुर्बानी अपने हाथ से करे जबकि अच्छी तरह ज़िबा करना जानता हो, और अगर अच्छी तरह ना जानता हो तो दूसरे को ज़िबा करने का हुक्म दे, मगर इस सूरत में बेहतर ये है कि वक्त कुर्बानी वहाँ हाजिर हो। सिलसिला आलमगीरी। दूसरे से ज़िबा करवाया और ख़ुद अपना हाथ भी छुरी पर रख दिया कि दोनों ने मिलकर ज़िबा किया तो दोनों पर बिस्मिल्लाह कहना वाजिब है। एक ने जानबूझकर छोड़ दी या ये ख्याल करके छोड़ दी कि दूसरे ने कह दी मुझे कहने की क्या ज़रूरत है, तो दोनों सूरतों में जानवर हलाल ना रहा। सिलसिला दर मुख्तार। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, ये थे कुर्बानी के फ़ज़ाइल व मसाइल जो मैंने बयान किए। अल्लाह पाक हम सब को इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और हमें चाहिए कि हम दूसरों को भी इसकी नसीहत करें ताकि रब हमसे राज़ी हो और हमारे सब काम संवर जाएँ। आमीन।